کی وادی سوات میں قدیم زمانے سے قائم پنچکیوں پر گندم اور مکئی کو پیس کر آٹا بنانے کا رواج صدیوں پرانا ہے۔ ماحول دوست چکیاں علاقائی ثقافت اور روایت کی امین ہیں۔ شیرین زادہ رپورٹ کریں گے۔ پنچکی سے گندم اور مکئی کو پیس کر آٹا بنانے کا رواج سوات میں آج بھی موجود ہے۔ یہ پنچکیا پختون روایت کی تاریخ کا اہم حصہ ہے۔ گرم دا یو، سڑا دا سڑا دوار اڑکئی، سڑا غنم اڑکئی او گرما دوار اڑکئی او ددی ڈوڑے دا گرم جرن دی دوار ڈوڑے پستائی۔ وادی سوات کو قدرت نے آبشاروں اور نہروں کے حوالے سے بڑی پیازی سے نوازا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جگہ جگہ ان پر پنچکیا بنوائے گئے ہیں۔ پنچکی میں پیسے آٹے سے بنی روٹی کی لذت ذائقے میں لاجواب ہوتی ہے، اس لیے شہری ان پنچکیوں سے آٹا پسوانے کو ترجیح دیتے ہیں۔ پنچکیوں میں آٹا پیسنے میں گھنٹے، جبکہ مشینی چکی پر آٹا منٹوں میں پیس تو جاتا ہے، مگر ماحول دوست اور بجلی کے جھنجٹ سے آزاد پنچکی آج بھی روایت کی امین ہے۔ سوات کے بالائی علاقوں میں روایتی پنچکیوں سے دانے پیس کر آٹا بنانے کا رواج آج بھی برقرار ہے۔ شیرین زادہ، ہم نیوز سوات۔ اور سٹی نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں ہم نیوز۔